Καρχάλα. Το στάδι με ρίγο το κύπτω να... Κύριε Κέκο, χαλκέ του ρε, αλλά δεν είναι καλό να αντά. Βαρκιά του άνω, βέβαια, βαφέ, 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 اصل کاری ما اصل ٹھیک ہے جو جونسرے رسی صاحب بچے نا جونسرا ہو جائے گا اس کا اگلے قریب سے پھر پورے ایسے دو تین سال جا گیا کئی گہرے نکل آؤ گے ٹھیک ہے نسل ایک ہوئی انہوں بچارے ان کی پتا ہو جائے نیٹ سے بیٹھ جائے انہوں نے پتا ہی نہیں وہ بس اپنا اپنا بیچنے واسے نا پھر جڑانا دوشیاں دے خلاف محافظ کوئی میری محافظ توڑ پہ آئے تو آئی کل کریزے پہ آئے نا کوئی کل مات چاہے اے بچے بھی یہ نہ دے ہو جو میرے کو 37 سال ہو گئے جس حالت آئے سی اسی حالت میں دوجا پاری نہ کبھی دوجا پوتر پاری بالکل میں دیکھتا ہی نہیں ہوں پکڑ لو سی ٹھیک ہے السلام علیکم دوستوں میں بلال آ کے تھا آپ دیکھیں بلال پیجن سپورٹ آئے ہم موجود دوستوں سہیز بٹی صاحب کی چھت پہ ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھا شو کیا دوستوں دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ تو دوستوں کبوتر کے متعلق ہر قسم کی اپ ڈیٹ کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ضرور وزٹ کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے جزاک اللہ